रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यूट्यूब के तमाम देखने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और आज एक अनदर टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो सब्र के हवाले से है और आज का हमारा उन्वान भी सब्र के ही हवाले से है, जो हम में अब बिल्कुल ख़त्म होता जा रहा है। इसीलिए हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा निज़ाम के बिगड़ने का बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ जो है ना वो हमारे सब्र के ख़त्म होने से है। हम लोग फ़ौरन अटेम्प्ट करते हैं, हम लोग फ़ौरन ये चाहते हैं कि जो हमारे साथ कर रहा है हम लोग फ़ौरन उसका बदला लें। बदला हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा माशरे में ऐसा लगता है जैसे घुल मिल गया है। छोटा बच्चा भी है तो वो भी अपने छोटे से दोस्त के साथ किए गए किसी भी ज़्यादती का फ़ौरन बदला लेना चाहता है। सब्र हमारी ज़िंदगियों से बिल्कुल ख़त्म होता जा रहा है। इसीलिए हमारे माशरे में ये तमाम बिगाड़ और हमारे दीन में जो है ना वो तमाम चीज़ें, जबकि हमारे दीन में सब्र का बहुत ज़्यादा कहा गया है कि आप लोगों ने सब्र करना है, हर हाल में सब्र करना है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमसे सब्र बिल्कुल नहीं हो पा रहा और हम जो है ना सब्र का दामन हाथ से छोड़ते ही जा रहे हैं। एक वाक़या है कि कोई बहुत नेक इंसान थे जिनका नाम था हज़रत यासिर, और उनकी अहलिया थी सुमैया और उनके जो फ़र्जंद थे उनका नाम था अम्मार। हज़रत यासिर जो थे वो बहुत नेक तरीन लोगों में से थे और उनको बशारत हुई थी कि मक्के में एक नबी आया, उनका नज़ूल हो रहा है, आप जाकर उससे मिलो। तो उन्होंने अपनी आबाई जगह को छोड़कर मक्के में रहना शुरू कर दिया। और मक्के में उस वक़्त सिर्फ एक ही कबीला था, कबीला कुरैश। और बिल्कुल इस तरह जिस तरह फ़कत सऊदीया में आप अगर जाएँ तो आपको जो नेशनैलिटी नहीं मिलती है, कफ़ील के ज़रिए आपको तब अपने तमाम कारोबार और रहाइश वगैरह का हिसाब किताब करना पड़ता है। इसी तरह उस दौर में भी हज़रत यासिर को अबू जहल के चचा जो कि मुकर्रब इंसान था, जो कि नेक अच्छा और इंसान था, तो उसके साथ उन्होंने इल्हाक़ करके वहाँ रहाइश इख्तियार की। उनके यहाँ एक कनीज़ हुआ करती थी जिनका नाम सुमैया था, जो कि कनीज़ थी। उनसे उन्होंने निकाह किया और फिर जो है ना उनके बेटे पैदा हुए हज़रत अम्मार। ये तीनों इंतहाई नेक लोग थे। एक वक्त आया कि जिसके साथ उन्होंने एज़न कफ़ील, मतलब ये कि जिसके साथ वो रह रहे थे अबू जहल के चचा के साथ, उसका इंतकाल हो गया और उसके बाद इन तीनों के जो मालिक है वो अबू जहल बन गया। आपको पता है अबू जहल के बारे में, उसने इनके ऊपर इतने मज़ालिम के सोच के भी इंसान की जो है ना वो रूह काँप जाती है। और हज़रत सुमैया के साथ तो उन्होंने वो हरकतें की, वो चीज़ें की जो कि एक औरत के लिए बोलना भी बहुत मुश्किल होता है कि किस कदर मुज़ालिम उन्होंने सहे। और वो एक ही बात कहता था कि तुम किसी तरह भी ये जो मेरे पास बुत है इसको बोल दो कि नाउज़ुबिल्लाह ये भी अहद है, यानी कि ये भी मालिक है, ये भी खालिक कायनात है। लेकिन उन्होंने एंड तक, जिसे कहते हैं ना, एंड तक नहीं कहा, अपने ईमान के ऊपर डटी रही और इसी हालत में उसने उनको शहीद कर दिया। और हज़रत यासिर और हज़रत अम्मार का भी उन्होंने यही हाल किया। लेकिन इन तीनों लोगों ने, जो कि बुज़दिदा भी थे, इस कदर जुल्म सहने के बावजूद, अबू जहल के जुल्म के वाक़यात तो बहुत ज़्यादा हैं, लोगों को मालूम ही है, इतने उसने जुल्म किए, लेकिन इन्होंने अपना ईमान नहीं छोड़ा किसी भी हालत में। माशाल्लाह बेहतरीन सब्र करने वाले लोग थे। अल्लाह ताला जो है ना इनके दर्जात को और बुलंद करे। कहने का अमल सिर्फ ये है कि क्या हमारे अंदर ये चीज़ें हैं मौजूद, कुछ ना कुछ मौजूद हैं ऐसी चीज़ें जो हम सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ें। अगर हम चारों तरफ नज़र दौड़ाएं ना, चारों तरफ तो छोड़ दें। आप अपने घर में या अपने आप को ही बोले ना कि आप खुद कितना सब्र करते हैं। सब्र करने वालों का अमल जो होता है ना वो अल्लाह ताला के इसका अजर बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अल्लाह ताला सब्र करने वालों को पसंद करता है। और सोचें हम किस कैटेगरी में, कि हम उस कैटेगरी में हैं कि अल्लाह ताला हमें पसंद करे। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है कि जिसके 3 बेटे उसकी ज़िंदगी में फ़ौत हो गए और उसने उसके ऊपर सब्र किया तो अल्लाह ताला ने उसके के लिए जन्नत में एक घर भी बना देंगे। मतलब 3 बेटों के ऊपर एक बंदे ने सब्र किया। सब्र का पैमाना कहाँ से शुरू होता है? ऐसा होता है ना कि जी किसी की डेथ हो गई है तो हम लोगों ने बड़ा ववेला मचाया, रोना धोना किया, चला गया, ये हो गया, वो हो गया, और अभी इसकी उम्र ही क्या थी। लेकिन अगर हमने इसी चीज़ के ऊपर सब्र किया तो ये ईमान का दर्जा बहुत ज़्यादा बुलंद हो जाता है। ऐसा होता है कि सब्र शुरू में किया जाता है। होता है ना कि वक्त बहुत बड़ा मरहम होता है, किसी भी बड़े से बड़े ज़ख्म को भर देता है, तो आहिस्ता आहिस्ता तो हमें सब्र आ ही जाता है। लेकिन जो करंट सब्र है, यानी जिस वक्त हादसा हुआ है उस वक्त सब्र करना, उस वक्त वावेला ना मचाना, ये सब्र की दलील होती है। इसे कहते हैं सब्र। हम बंदा बशर है, जाहिर सी बात है, दुख तकलीफ़ें हर इंसान के साथ लगी हुई है। और आप यकीन करें आज एक बहुत अच्छी पोस्ट मेरे सामने आई जिसमें लिखा था कि जब इंसान
کا جو ایمان ہے وہ جتنی بڑی آزمائش ہوگی اتنا ہی بڑا ایمان ہوگا. ایک ماں کے لیے یہ ایک بہت بڑی آزمائش ہے کہ اس کا بچہ اس سے چھن جائے, یا ایک عورت کے لیے یا ایک مرد کے لیے بھی بہت بڑی آزمائش ہوتی ہے. تو اگر اس آزمائش پہ ہم نے صبر کیا تو اللہ تعالیٰ ہم اس کا اجر لازمی دے گا, کیونکہ ایک ہی اللہ تعالیٰ یقین دہانی اس چیز کی کراتا ہے کہ نہ تو میں کسی کی نیکی کو چھوڑوں گا, اس کا بدلہ بھی دوں گا, اور اگر کسی نے بدی کی ہوگی اس کا بدلہ بھی دوں گا. بیچ میں اس نے استغفار کا ایک وہ رکھا ہے کہ اگر آپ نے گناہ کیا اور اس کے اوپر شرمندہ ہو گئے, استغفار کیا, تو انشاءاللہ آپ کو ضرور اس کا اجر ملے گا, اور میں بھی پاسبل کہ آپ کا گناہ بھی دھل جائے, کیونکہ استغفار کی توفیق ان لوگوں کو ملتی ہے جن کی گناہ دھلنے والے ہوں. ورنہ آپ یقین کریں لوگ گناہوں کے اوپر ڈٹ جاتے ہیں, فخر کرتے ہیں. صبر کرنا تو دور کی بات, فخر کرتے ہیں اپنے گناہوں کے اوپر. زیادہ تر یہی ہے, بلکہ بڑھ چڑھ کر بتاتے ہیں, اپنی گیدرنگس میں بتاتے ہیں کہ آج ہم نے فلانا یہ غلط کام کیا, یہ فلانا, اور بڑے خوش ہوتے ہیں اس چیز کے اوپر. تو یہ وہ دور ہے, یہ وہ معاشرہ ہے جس میں ہمیں پھونک پھونک کر قدم بڑھانے کی ضرورت ہے. اگر ہمارے اوپر کوئی آزمائش آ جائے تو آپ یقین کریں صبر کا دامن کبھی بھی ہاتھ سے نہ چھوڑے. یہ چیز میرے اپنے لیے بھی, اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے کہ میں صبر کا دامن کبھی بھی نہ چھوڑوں, چاہے مجھ پہ کوئی کتنی ہی کمنٹس پاس کر دے یا کتنا کچھ برا بھلا کرے, لیکن مجھے صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے, کیونکہ اللہ دیکھ رہا ہے. اور جب اس چیز کی یقین دہانی ہو جائے نا کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, تو بس پھر انسان کے دل میں ایک اطمینان بھر جاتا ہے کہ واقعی وہ دیکھ رہا ہے. جو ہے جس چیز میں سال میں خوش رہنا سیکھیں, اور اگر آپ کے پاس کوئی چیز نہیں ہے تو آپ اس کو اللہ کے حوالے کریں اور اس کے اوپر صبر کریں, انشاءاللہ وہ چیز بھی آپ کے پاس آ جائے گی. میں نے یہ چیز سیکھی ہے, آپ کو بھی مشورہ ہی دے سکتی ہوں ظاہر سی بات ہے اپنی آڈینس کو میں, کیونکہ آپ یقین کریں ہمارا معاشرہ جو ہے نا وہ صبر نہ ہونے کی وجہ سے نا بالکل بے روی کا شکار, بے لگام جسے کہتے ہیں نا, بے لگام گھوڑا وہ ہے جس کو کوئی لگام نہیں ہے, سچا جھوٹا کچھ بھی چلے گا. اور جو لوگ صبر کر رہے ہوتے ہیں نا, لوگ ان کو بیوقوف سمجھتے ہیں, ارے تم نے بدلہ نہیں دیا, ارے تم نے جواب نہیں دیا. لوگ یہ کہہ رہے ہوتے, اکسا رہے ہوتے, بجائے اس کے کہ تم صبر کرو. تم اس بات کا یقین کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے. ہر مشکل کے بعد آسانی ہے, اس نے کہا ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. بے شک میں اپنے نیک عمل کرنے والے بندوں کی زندگیوں کو ان کے لیے آسانیوں والا راستہ پیدا کر دوں گا. ہم سب کو صبر کا دامن ہمیشہ اپنے ساتھ رکھنا ہے, اور اگر ہم یہ نہیں کریں گے, ہم اپنے بچوں کو بھی چھوٹی چھوٹی چیزوں پر صبر کرائیں. اگر وہ کسی چیز کی خواہش کر رہے ہیں, اس کے بعد آپ کے پاس موجود نہیں ہے وہ چیز اس کی خواہش پوری کرنے کے لیے, تو آپ یقین کریں اس کو آپ صبر کی تلقین دیں کہ تم صبر کرو, انشاءاللہ تمہیں اس سے بڑھ کر ملے گا. تم ایک مانگ رہے ہو, تمہیں 2 ملیں گے. اگر ہم اپنے بچوں کی پرورش پروان اس طرح سے کریں تو آپ یقین کریں وہ دن دور نہیں کہ ہمارے بچے بھی صبر سے کام لیں گے. ہمارا معاشرے میں بھی ہمارے بہت زیادہ تبدیلی آئے گی, اور یہ ایک اچھی تبدیلی ہوگی, بری تبدیلی نہیں ہوگی, بہت اچھی تبدیلی ہوگی. اپنے بچوں کو اور سب سے پہلے اپنے آپ کو اس چیز کے لیے تیار کریں کہ ہمیں نہیں پتہ آنے والے وقتوں میں ہمارے پاس کتنی بڑی آزمائش آنے والی ہے. ایک وقت میں زندگی بدلتی, کسی نے کہا تھا یہ زندگی پل پل بدلتی ہے, اور حقیقت ہے یہ زندگی واقعی پل پل بدلتی ہے. ہمیں نہیں پتہ چلتا آنے والا وقت ہمارے لیے کیا لے کر آئے گا, تو ہمیں ہر چیز کے لیے پہلے سے تیار ہونا چاہیے اور صبر کرنا چاہیے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا ضرور اجر دیں گے. اور ان واقعات سے جو کہ ہمارے پھیلے ہوئے ہیں اس وقت دین کے اندر, کتنے واقعات ایسے ہیں صبر کے. جیسے سب سے بڑی چیز تو ہمارے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا صبر کیا, حضرت ایوب علیہ السلام نے کتنا صبر کیا, حضرت یونس علیہ السلام نے کتنا صبر کیا. تو یہ تمام لوگ یہ تو خیر بہت بڑی شخصیات ہیں, ہم ان کی کیا کے بارے میں یہی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق دے. ہم تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ گھبرا جاتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پریشان ہو جاتے ہیں. کوئی آزمائش آتی ہے ہم بولتے ہیں ہاں ہم ہی برے ہیں, ہمارے ہی ساتھ ہونا تھا. ہمارے تو یہی جملے ہوتے ہیں منہ سے, ناشکری والے ہیں. ارے جتنا بڑی آزمائش آپ کی زندگی میں آئے گی نا, اتنا بڑا آپ کا ایمان کے حساب سے آپ کی زندگی میں آزمائش آئے گی. ایمان جتنا بڑا ہوگا اتنی بڑی آزمائش ہوگی. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتے ہیں تاکہ وہ ان سے قریب ہو جائیں. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتے ہیں, یہ ایک بہت بڑی بات ہے. ایک بہترین جملہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ جن لوگوں کو آزماتے ہیں ان کا مقام اللہ کے نزدیک کیا ہوگا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بہت سارا صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہر چیز پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہماری زندگیوں میں اگر کوئی آزمائشیں ہیں تو اللہ تعالیٰ اس پہ پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو شیئر کیجیے گا, لائک اور سبسکرائب بھی کیجیے گا.
اور میرے ویوز کافی کم ہو گئے ہیں. مجھے لگتا ہے شاید اگر میری کوئی بات بری لگتی ہے تو مجھے کمنٹس میں بولا نہیں جاتا. بہرحال اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور اس کو شیئر اور لائک اور سبسکرائب کیجیے گا. جزاک اللہ.